ये जो भगवा कलर डालने में बैठे हुए हैं ये मुजाविरीन, मैं सैयद मोहम्मद इरफानी बोल रहा हूँ बम्बई से। मैंने इन साहब की पूरी वीडियो सुनी तो मैं ये जो 8,500 या 9,500 खुद्दाम हैं ना, जो अजमेर शरीफ में अपने आप को खादिम कहते हैं, पहले इनकी असल आप समाअत फरमा लें, और ना हो तो आप अजमेर जा कर के वहाँ का जो रिकॉर्ड है ना पुराना, वो रिकॉर्ड 400 साल 500 साल पुराना, वो आप ज़रा टेस्ट करें। जो भी भाई मेरी इस वॉइस को सुने, ये हज़रत ख्वाजा गरीब नवाज़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के विसाल के वक्त आपके पास में 2 भाई थे राजस्थानी, एक का नाम था लाका भील और एक का नाम था हाका भील। ये दोनों हज़रत की खिदमत में रहते थे। हज़रत गरीब नवाज़ के विसाल के बाद में ये दोनों ही वहाँ के मुजाविरीन अव्वल थे। इन्हीं की औलादे में अल्लाह ने बरकत दी, तो ये 8,500 या 9,000 या 9,500 खादिम पैदा हुए। इनमें से कोई भी सैयद नहीं है, कोई ख्वाजा गरीब नवाज़ की औलाद में से नहीं है, बल्कि ये राजस्थानी हाका भील, लाका भील, और ये लाका भील हाका भील भी जो थे, ये वो थे जैसे हमारे यहाँ जिसको गडरिया कहते हैं ना, बकरी चलाने वाले, बकरी पेशा या घास खोदने वाले, उस टाइप के लोग थे। बेचारे उनका पेशा था, लेकिन वो हज़रत ख्वाजा गरीब नवाज़ से मुरीद थे, तो इसलिए वो हज़रत के पास ही रहा करते थे। उन्हीं की खिदमत में रहकर फिर उनकी मुजाविरी करी, फिर उनसे जो औलादें हुई तो वो यके बाद दीगरे इस खानकाह का की देखभाल करनी शुरू कर दी। आगे जैसे जैसे वक्त गुजरता गया, तो जिस तरीके से गुलबर्गा के अंदर हर साल 50 से 60,000 सैयद, फैक्ट्री है वहाँ पे एक, वो बन के निकलते हैं, ऐसे ही ये खादिमों ने अपने आप को सैयद कहना शुरू कर दिया। और तकरीबन इल्ला माशा अल्लाह चंद को छोड़कर सारे ही फासिक हैं, सारे ही दाढ़े मुंडे हैं, सारे ही बेनमाजी हैं, और एक को भी नमाज की नियत, शराइत नमाज और इसके अलावा जो अरकाने शरीयत हैं उनकी कोई वाकफियत नहीं। सिर्फ इनको ढोल तमाशा, ढोल ताशा और कव्वाली सुनने ही का शौक़ है। उसी को सुनते हुए पैदा होते हैं, उसी को सुनते सुनते मर जाते हैं। न इनको इस्लाम की पढ़ी, न शरीयत की पढ़ी, बल्कि ये ख्वाजा गरीब नवाज़ को बेच रहे हैं। चुनांचे जब इनकी संगत के साथ में आप हाजिरी देते हैं, तो ये आपकी मुंडी पकड़ के हज़रत ख्वाजा गरीब नवाज़ के कदमों में नीचे डालते हैं और चादर खींचते हैं। हमें बताते हैं बेअदब, और ख़ुद सबसे बड़े बेअदब है। मुंडी खींच के अंदर मज़ार में करते हैं, और ऊपर से चादर खींच के कि ख्वाजा गरीब नवाज़ इसका ये कर, इसका ये कर, इसका ये कर, और ये कह के ला चिरागी, ला पैसे, ला चादर के, ला गागर के, ला बताशे के, ला खील के। ये इनकी हरकतें हैं। इसके अलावा ये ज़्यादातर 99% इसमें जो है वो सब शिया है, जितने भी ये खुद्दाम हैं। चुनांचे मैं आपको एक बहुत मजबूत बात बताऊं, 1992 के अंदर एक लेडीज़ कलेक्टर अजमेर शरीफ में तैनात हुई थी। उसको कुछ पता चला कि भाई गटर जो है वो दरगाह शरीफ का ब्लॉक हुआ है, पता नहीं क्या बात, तो उसने उसकी सफाई का काम शुरू किया। तो उस गटर के अंदर से ये कितने बड़े खबीस हैं कि 40 कुरान करीम कंजुल ईमान आला हजरत के उस गटर में से निकले। और उसी वक्त में इनका ये काम था कि जो बेचारी हिंदू बहनें आती थी या मुसलमान बहनें जो सीधी सादी होती थी, तो ये रूम देने के बहाने कि हम हाजिरी कराएंगे, हमारे यहाँ रुकिए, खाना भी हम खिलाएंगे, चादर भी हम चढ़वाएंगे, तो ये अपने रूमों में ठहराते थे। उन रूमों के अंदर इन्होंने कैमरे लगाए हुए थे, और जब वो शौहर और बीवी साथ में होते थे तो ये उनकी नंगी फोटोएं और तस्वीरें और वीडियो बनाकर बाद में उन ज़ायरीन को ब्लैकमेल करते थे। चुनांचे एक हिंदू बहन ने जब जाके पुलिस में शिकायत करी तो 450 खादिमों पे छापा पड़ा, जो गालिबन 450 खादिम आज तक बंद हैं अजमेर में। ये इतने बड़े खबीस हैं। और ये आला हजरत के बारे में कहते हैं कि आला हजरत ने जो है, उनको आला हजरत क्यों कहा जाता है, और ये मसलकी आला हजरत क्यों कहा जाता है। इन गधों से पूछो कि गधों, ख्वाजा साहब ने कोई तफसीर लिखी है?
فقہ کی کوئی کتاب خواجہ صاحب کی تمہارے پاس ہے؟ اب اسلامی شریعت کے مطابق جو اسلام کے احکامات ہیں ان کو عمل کرنا ضروری ہے امت مسلمہ پر، اور وہ بھی ایسا بندہ چاہیے جو قرآن و حدیث کی صحیح سمجھ رکھتا ہو۔ یہی کام تو اعلیٰ حضرت نے کیا ہے کہ قرآن و حدیث کی روشنی کے اندر اسلامی احکام اور اسلامی جو طریق ہیں ان کو ظاہر و باہر کیا ہے، اور جتنے بدعقیدہ لوگوں نے اسلام کا نام لے کر کے اور اسلامی احکامات کو جو ہے وہ تخت و تاراج کیا، ان سب سے اعلیٰ حضرت نے محفوظ کیا ہے، اور ان سب کو محفوظ کرتے ہوئے صحیح جو اسلامی اقدار اور اطوار ہیں ان کو ظاہر کیا ہے۔ لیکن چونکہ ان کو ہضم نہیں ہوتا، ان کو تو صرف قوالی آتی ہے، یہ نہ اذان دینے کے لائق، نہ نماز پڑھانے کے لائق، نہ خطبہ جمعہ دینے کے لائق، نہ عیدین کی نماز پڑھانے کے لائق، نہ قرآن ان کو پڑھنا آتا، نہ ان کو حدیث پڑھنی آتی۔ اگر یقین نہ ہو تو 100-200 لوگ میری طرف سے کرایہ میں دوں گا، جہاں بھی دنیا میں سے ہوں وہ جائیں اور جا کر کے 50 خادموں کو بٹھا کر کے ان سے نماز کی نیت سن لیں، صورتیں سن لیں۔ میں یقیناً دعوے سے کہتا ہوں ان کو نہیں آتی ہیں، اور قوالیاں سننے کے علاوہ ان کے پاس میں کوئی کام نہیں ہے۔ ہم قوالیوں کی بات نہیں کرتے اعتراضاً، چونکہ وہ حضرت خواجہ غریب نواز کے ہاں ہوتی تھیں، محبوب الہی کے ہاں بھی ہوتی ہیں، لیکن بلا مضامیر کے، یعنی صرف کلام جو تھا وہ سنا جاتا تھا۔ اس کے علاوہ ان کو اعلیٰ حضرت سے دکھ یوں ہے کہ اعلیٰ حضرت کا نام اتنا کیوں دنیا میں روشن ہے۔ تو میرے دوستو، بزرگوں، جو بھی میری بات سن رہے ہو، اعلیٰ حضرت جو ہیں وہ ہمارے مشہور کرنے سے مشہور نہیں ہوئے ہیں، بلکہ انہوں نے اللہ رسول کی خوشنودی والا وہ کام کیا ہے کہ اللہ رسول نے ان کے ذکر کو پوری کائنات میں بلند فرما دیا ہے۔ بچے کی زبان پر کے آ گیا ہے کہ عشق و محبت اعلیٰ حضرت، اور اعلیٰ حضرت ہی کی وہ ذات ہے جس نے ہمیں اولیاء اللہ کا مقام پہچنوایا، ورنہ یہ دیوبندی، یہ خبیث وہابی، یہ نجدی، انہوں نے کیا کیا کتابوں میں لکھ کر کے سارے اولیاء سے دوری امت کی پیدا کر دی تھی، اور امت کو کنفیوز کر دیا تھا، امت میں انتشار پیدا کر دیا تھا۔ انہوں نے بتا دیا کہ ولیوں کے ہاں جانا شرک ہے، حرام ہے، بدعت ہے، چادر ڈالنا بدعت ہے، پھول ڈالنا بدعت ہے، سمجھے صاحب، فاتحہ دینا، شیرنی سامنے رکھنا، ہاتھ اٹھا کر کے دعا کرنا، یہ سارے شرک و بدعت کے فتوے جب پھیل رہے تھے تو تم خادموں کا باپ تو سو رہا تھا وہاں بریانی کھا کے اجمیر میں۔ وہ امام احمد رضا ہی کی ذات تھی جو بریلی میں بیٹھ کر کے ڈنکی کی چوٹ پر چادروں کو چڑھانے کا ثبوت، پھولوں کو ڈالنے کا ثبوت، شیرنی کو رکھ کے سامنے فاتحہ پڑھنے کا ثبوت، ہاتھ اٹھا کے دعا کرنے کا ثبوت اگر دیا ہے ہندوستان کی سرزمین پر تو وہ واحد امام احمد رضا خان فاضل بریلوی علیہ رحمت و رضوان کی ذات ہے، ورنہ تم میں سے کوئی بھی مائی کا لال میدان میں نہیں آیا۔ تم تو صرف ڈھول تاشے بجانے کی بات کرتے ہو، اور تم خبیث، مردود، نالائق اپنے آپ کو سید کہتے ہو، اور حضرت امیر معاویہ کو کہتے ہو وہ فاسق بادشاہ تھا۔ ابے کمینے کتے، وہ تیرے نبی جن کا تو کلمہ پڑھتا ہے ان کے وہ سالے ہیں، ان کی بہن حضور کی زوجہ پاک ہیں، ان کے لیے حضور نے جنت کی بشارتیں دی ہیں۔ نادان، جب تو نے قرآن و حدیث پڑھی نہیں ہے، حدیث کی سمجھ تجھے نہیں، تجھے کیا معلوم ہوگا کس کا مقام کیا ہے؟ تو نے تو افسانے ڈائجسٹ میگزین یہ پڑھ کر کے تو نے جانا ہے جو خبیث شیعوں نے لکھی ہوئی ہیں، ان کو سمجھ کر کے پڑھ کر کے تو نے یہ سمجھا کہ امیر معاویہ معاذ اللہ ثم معاذ اللہ وہ باغی تھے، وہ فاسق تھے، وہ مشرک بادشاہ تھے۔ نادان خبیث، اپنی عقل کو کسی جا کر کے تیزاب سے دھو تاکہ تیری عقل صاف ہو جائے۔ سب سے بڑی بات یہ کہ تو ایک گستاخ رسول کے ساتھ ساتھ گستاخ صحابی بھی ہے، اور حضور کا ارشاد گرامی ہے کہ تم جب دیکھو کہ میرے صحابہ کو کوئی سب و شتم کر رہا ہے، جان لو کہ وہ شخص جہنم کے کتوں میں سے ایک کتا ہے۔ اس حدیث کو بخاری میں دیکھو، مسلم میں دیکھو، ابن ماجہ میں دیکھو، نسائی میں دیکھو، ابو داؤد میں دیکھو، دیگر کتب حدیث میں دیکھو، ہر حدیث کی کتاب میں یہ ملے گا کہ جو بھی امت میں سے کوئی شخص صحابی کی اگر برائی کرتا ہوا یا ان کو تبرہ کرتا ہوا، سب و شتم کرتا ہوا پایا جائے، تو چاہے وہ خواجہ صاحب کے ہاں کا ہو یا غوث پاک کے ہاں کا ہو، وہ کوئی بھی ہو، سید ہو یا غیر سید، وہ جہنم کے کتوں میں سے ایک کتا ہے۔ یہ اللہ کے رسول نے فیصلہ کر دیا ہے۔ تو نادان خادم، اپنی زبان کو لگام دے، جاہل، تو جو سامنے رکھ کے
کے پڑھ رہا ہے، ابھی تجھے وہ اردو ہی نہیں پڑھنی آ رہی، پہلے جا اپنے باپ سے کہے کہ باپ تو نے مجھے قوالی سنا سنا کے پیدا کیا، مجھے مدرسے میں داخل کر دے تاکہ میں پڑھ لوں، پڑھ کے پھر میں جا کر کے کوئی فتوے کی کتاب یا فتوے کی زبان یا فتوے کا مضمون جو ہے وہ لوگوں کے سامنے پیش کروں۔ ابھی تو تیرے اندر اتنی بھی اہلیت نہیں کہ تو اردو پڑھ لے صحیح سے، ہیں؟ لا حول ولا قوت الا باللہ۔ تم سارے خادموں نے بیڑا غرق کر کے رکھا ہوا ہے، درگاہ شریف کا تم نے کھیل تماشا بنا دیا ہے، ہیں؟ تمہیں شرم آنی چاہیے، غیرت آنی چاہیے۔